أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ رب العزت کی کروڑوں رحمتوں کا نزول ہو اس بچے پر، اس کے والدین اور اس کے اساتذہ اکرام پر، جنہوں نے اسے اس عمر میں اتنی خوبصورت تلاوت کلام مجید سکھا دی ہے کہ اسے سننے والا ہر شخص بے اختیار سبحان اللہ کہنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ ذرا دیکھیے آج کی یہ مختصر سی ویڈیو۔ وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت فرماتی ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن مجید کا ماہر معزز اور محترم فرشتوں اور معظم اور مکرم انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہوگا، اور وہ شخص جو قرآن پڑھتا ہو لیکن اس میں اٹکتا ہو اور پڑھنا اس پر کن ذہن یا موٹی زبان ہونے کی وجہ سے مشکل ہو، اس کے لیے دگنا اجر ہے۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ وہ شخص جو قرآن پڑھتا ہے حالانکہ یہ پڑھنا اس کے لیے سخت مشکل ہو، اس کے لیے دو اجر ہیں۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔